ہوں یہ کٹ کیا ہے انک برباد کر دیا ہے انک کٹ دیا باہر شکر استاد یہ چیک کروں یہ ٹوٹر گیا سامنے چیک کروں یہ آنے سے پہلے نویں ہلو گائز السلام علیکم میرا نام قیوم دتو سن بھائی یوٹیوب چینل مستری جال پھٹک جے سر چینل سبسکرائب نہیں کیتا سبسکرائب کرے گھنٹی دے بٹن دباؤ تاکہ ساری روز دی ویڈیو اون لئی تک پہنچ سکے تم چیک کرو چار ٹور دے دبئی دے کیتو دے چار ٹور دبئی جا سات ٹور سعودی جا سات ٹور سعودی دے انے یوں ہی لگا دیکھو تم چیک کرو ہنی گن بات سان مزے دار سان ویڈیو دیکھین دی ہے بیک کیمرے جل کنے ٹریکٹر دا کیڑی شے ٹوٹل ہے او جل سان چیک کرو اے ٹوٹل ہے یہ شٹ ٹوٹل ہے ائے ہاؤس پائپ کھلدا پائیں کو کٹ سوں باہر میں کڑی دا ائیں کو لے پے اگتے باڈی کو اب وٹھے گھنا اور گگڑ لالا نا گگڑ سکی رچو اے بلو کھڑے کو لائن باہر ایک اے باڈی سان لاگ دے ائیں کو با جڑا پورا ٹوٹل ہے او بھی سوں دکھے نی ا دا ایو ٹوٹل گیا ان دی وجہ کو جڑا باڈی باڈی لائی سوں چیک کر جلو اے سوں چیک کرو تھو پورا ٹوٹل گیا ایو کھول دا نواں پیسو ائے بیا اے ہاں کھولے دا چیک کروں نو وہ بھی سوں چیک کرنے چلوں یہ جڑا نو ہے ان کی آخری مال قیمت دسوں کتنا خرچ ہے کتنا نہیں ہے چیک کروں یہ نہ باقی ایک پرونا ڈرا کر بائک چیک کرے تو ناٹا سا کھل گیا باقی رہا پر ایک ناٹ ہوں ایک ناٹ کھل گیا ہوں ایک بعد اس مکی باہر چیک کرو یہ یہ کٹ کیا ہے انک برباد کر دیا ہے انک کٹ دیا باہر شکر استاد یہ چیک کروں یہ ٹوٹر گیا سامنے چیک کروں یہ آنے سے پہلے نویں یہ ٹوٹر گیا چیک کرو یہ ٹوٹر گیا ہے ماشاء اللہ نویں پہ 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 پر جڑا لنگیا ونے پہ ائی پاسو سارا چیک کر چلو باقی دا ہوں واٹ نمبر سلام تے کیڑی تو ابھی تھی ہمارا بار میں تو سی فراک سی دھورا کیدا باڈی وڈی سے چڑھ گئی سو چیک کروں باقی ہوں تھوڑی دیر بعد اسٹارٹ کرا چیک بھی کرنے چیک سیٹ تھی باقی لائٹ رہتے ہیں لائٹ بھی تھوڑی لا گئی سیٹ تھی تو دکھاؤں ٹان موٹ اسپرنگ چیک کروں ماشاء اللہ بہترین تھی گیا
تو چیک کریں چلو یہ جو ٹوٹل آپ بردا سا نواں پایا تھے ماشاء اللہ بہترین ٹھیک ہے مطلب خرچ بھی ملنا کتنا کتنا نہیں ہے ماشاء اللہ ٹیکٹر دی مکمل سنگ جڑا ویڈیو دی کھا گئی ہے جڑا یہ ٹوٹر پیا ٹوٹرا بھی تو کیا بدھوں پتھر تے صفا بھی صفا پتھر تے میں تو یوٹیوب تے رکشے دی ویڈیو موکل دی رکشے کو باہر کڈھن دے لایا تھا تھوڑا اوتھے جڑا ٹن دتا تے ٹن ڈیون دے وچ ہی ٹوٹرا گیا ایندا جڑا خرچ 4500 روپے دا یہ ملیا ہے تقریبا کے 2500 روپے مزدوری 4500 سنگ خبر گھنے دینن کے 6.5 7500 روپے خرچ کھا گیا ماشاء اللہ سنگ ویڈیو دی کھائی ٹیکٹر دی اوکے تھی گیا اگے جڑا ٹن تھوڑا ولدا ہن جڑا ماشاءاللہ ٹن بھی بہترین ولدا پے اگے تھوڑا ولدا کتھے شاید وچڑدا ہوے ان دی وجہ کو جڑا اگے ٹن گھاٹا ہن ماشاءاللہ مکمل تو ویڈیو دی کھا گئی دیے نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ